अस्सलाम वालेकुम जी। मरीम नवाज़ शरीफ लंदन चली गई और उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ शायद उनके साथ वापस आएँ। और बड़े बड़े जो तज्ज़िया निगार हैं वो भी यही बता रहे हैं कि ये इतलात हैं। अच्छा, हर बंदे की जो है ना अपनी मालूमात है। मेरा नहीं ख्याल कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ इस मौके के ऊपर वापस आए। मियां साहब की तबीयत वाकई में बहुत ख़राब है और वो जिस तरीके से चल रहे हैं और ऑफिस जाते हैं, घर आ जाते हैं और या फिर वॉक पे निकलते हैं, तो वो कतई तौर पे जो एक्टिंग होती है ना वो उसको पसंद नहीं करते और कभी भी एक्सपोज नहीं करते अपनी कमज़ोरी को। तो एक बात ये है, दूसरी बात ये है कि वो गाइडेंस दे रहे हैं वो वहाँ से। मरीम नवाज शरीफ की एक तो वालदा की डेथ हुई और जो बहुत यानी कि आप कह लें कि एक ऐसी सूरत हाल के अंदर हुई, अपनी फैमिली से मिलना चाहती हैं, उनका हक बनता है कि वो मिलें। और तो वो इसलिए मिलना चाह रही हैं, वालिद साहब से बहुत सारे मशवरे, बातें, गाइडेंस लेना, क्योंकि पाकिस्तान का जो फ्यूचर है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बाद जो नज़र आ रही हैं वो मरीम नवाज शरीफ नज़र आ रही हैं। और जो एक और बात यानी कि उनकी जो मेडिकल की सूरत हाल है वो ये है कि उनकी सर्जरी भी ड्यू है और उनका जो डॉक्टर से मिलना वो ज़रूरी है। बहुत सारे लोग इस पर एतराज़ करते हैं, बड़ा बेहुदा एतराज़ करते हैं कि जी वो उन्होंने ऐसे हस्पताल नहीं बनाए। तो भैया आप बना लो। और यहाँ पर कम अमीर लोग हैं, मियाँ साहब से बहुत ज़्यादा अमीर लोग हैं, तो उनके ऊपर कितना वाजिब है देना, तो वो कर देते हैं अपना खैरात ज़कात। अल्लाह का शुक्र है कि ये जो शौकत खानम है ये भी उनकी खैरात और ज़कात और उनके सदक़े की ही मरहून मिन्नत है। कहते हुए जब यूथिए जिनसे है ना रुकते नहीं, तो फिर हम जैसे लोगों को ये बात कहनी पड़ती है। तो इसके अलावा बहुत सारे उनके मामलात चल रहे हैं और वो अपनी ज़ात के लिए भी डेफ़िनेटली जो डॉक्टर्स हैं, बेस्ट डॉक्टर हैं दुनिया के, वो उनसे रब्ता करते हैं और वो वाहिद नहीं है कि जो ऐसा करते हैं। दुनिया के अंदर तमाम लोग इसी तरीके से करते हैं, इसलिए कि उनको अपनी सेहत पे कंप्रोमाइज़ नहीं करना होता। तो अभी उनकी सर्जरी वगैरह होगी और उसके बाद फिर वो वापस आएंगी और आगे इलेक्शन की ज़िम्मेदारियाँ वो भी उनके पास हैं और इसके अलावा भी अब बड़ी ज़िम्मेदारियाँ उनके हिस्से में आएंगी। तो मरीम नवाज़ शरीफ के साथ मियाँ नवाज़ शरीफ आएंगे, तो मेरी मालूमात में कोई ऐसी चीज़ नहीं है। मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ को जो टॉप लीडरशिप है वो ये कहती है कि इस मामले को इसी तरीके से घूमा घूमे रखो, और दूसरी बात यह वहीं से आप बैठकर गाइड करें। एक गलती जो हुकूमत को बनाने में हो गई, लेकिन उसको भी फिर सुधारा गया, कोशिश की गई और बहुत बड़ा नुकसान उठाया गया। अब जो हैं सेकंड जो डार साहब हैं वो पाकिस्तान आ चुके हुए हैं, वजारत ख़जाना उनके पास है और मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ से वो डायरेक्ट गाइडेंस लेते हैं, मशावरत करते हैं और इसी तरीके से चल रहे हैं। अभी तक तो जो सूरत हाल थी, जो अगला हिस्सा है यानी कि बात का, वो ये है कि पाकिस्तान को किसी भी तरीके से डिफ़ॉल्ट से बचाना था। डिफ़ॉल्ट का मतलब ये था कि दुनिया को पाकिस्तान के अंदर इन कर देना और उनके हाथ में इख्तियार दे देना, जिसके लिए इमरान खान को भेजा गया था और उसने दिन और रात एक करके इसके पर काम किया और अभी वो उसका मिशन जो है वो फेल हुआ है या हो रहा है, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा तड़प रहा है। और जो उसके जो सहूलतकार है उनके सारे सब के ताने बाने जो उन्हीं लोगों से मिलते हैं जो इनको यूरोप में, अमेरिका में, हर जगह में फैसिलिटेट करते हैं, इनके काले धन को तहफ़्फ़ुज़ देते हैं और इनके बच्चों के रोशन मुस्तकबिल वो यूरोप और अमेरिका में नज़र आते हैं। तो हमारा सबके सामने होता है कि कैसे एक ऐसा शख्स जिसकी 6-7 लाख 8 लाख रुपए टोटल इनकम है और उसके जो बच्चों के अखराजात हैं वो 50-50 लाख रुपए हैं, और जो है हमारे यहाँ कुछ सवाल करने वाला ही नहीं है, और अगर कर भी ले तो वो कहते हैं तुम्हारी ज़रूरत कैसी, तुम गद्दार हो। तो ये है मेन जो सिविल सुप्रीमेसी की जो बात आ जाती है कि सिविल से तो सारे सवाल हो रहे हैं। यानी कि एक जज वो पूछता है कि एक एमपीए से, एक एमएनए से कि तुम्हारी ड्यूल नेशनलिटी तो नहीं है, और वो ये नहीं कहता कि भाई मेरी ड्यूल नेशनलिटी है या कि नहीं। इसके ऊपर वो
کوئی سوال کرے تو وہ کہتے ہیں تو ہی نہیں عدالت. تو وہ اس سے انسان ہونے کا جو ہے نا مرتبہ وہ بھی چھین لینے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسے رگڑا لگاتے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا. ایک نہیں سینکڑوں مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں موٹی موٹی. اور جو عام آدمی کے ساتھ ہوتا ہے میاں نواز شریف تو اسی کی جنگ لڑ رہے ہیں نا. تو یہ چیز ہے کہ یہ اس جد و جہد کے لیے میاں نواز شریف کو لندن میں بیٹھ کے تمام گائیڈنس دینی ہوگی اور اگلے مرحلے کے اندر یعنی کہ یہ جو سال ہے کسی طریقے سے نکالنا ہوگا. اگلا الیکشن اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کرم کرتا ہے اور پاکستان کی عوام بھروسہ کرتی ہے PMLN کے اوپر تو ان کو بہت ہی بڑی ایک جنگ لڑنی ہوگی کہ دوبارہ ٹانگیں نہ کھینچی جائیں, دوبارہ ڈب ٹرائن نہ آئے, پھر دوبارہ ایوارڈ نہ ملیں. کوئی جموں کشمیر فتح نہیں کیا, کوئی جنگ نہیں لڑی, کوئی دفاع نہیں کیا, اس ملک کو مفلوج کر کے ڈال دیا اور اس چیز کے ایوارڈ ملے ہیں لنڈن میں. اور ابھی وہ دورے بھی کر رہے ہیں حاجی صاحب. تو پھر اس کے بعد آگے سے اس لیے پڑھی ہیں کہ عمران خان صاحب تو ننگے ہو کے سامنے آئے ہوئے ہیں تو حاجی صاحب کو اس لیے ڈالی ہیں کہ یہ ایک اسٹریٹجی کا حصہ ہے. اس بات کو میں نے ہمیشہ کہا کہ پشاور موجودہ باولپور اور ان کے اندر درمیان میں سے عمران خان اور حاجی صاحب کے درمیان میں سے ہوا بھی نہیں گزرتی. یہ اٹیک سارا انہوں نے خود ڈلوایا. اور اگر یہ نہ ڈلواتے تو اگر آپ اس کو غور سے سوچیں سمجھیں, اگر یہ اٹیک ان کے اوپر نہ پڑتا تو پاکستان کی عوام چیر پھاڑ کھانے کے لیے آگے ہو جاتی. تو یہ ہوتی ہے ڈسٹریکٹ کرنا یا رخ بدل دینا. تو یہ ساری صورتحال ہے جی. بہرحال ہم پہلی بات پر آ جاتے ہیں. مریم نواز شریف سرجری کروا کے یا جو ان کے اگر ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ سرجری کی ضرورت نہیں ہے, میڈیسن کے اوپر رہیں اور یہ تبدیلیاں کر دیں تو پھر وہ ٹریٹمنٹ کے بعد وہ واپس آ جائیں گے, اس کو کنٹینیو کریں گے. جو ظلم ہوا, جو زیادتی ہوئی, وہ مریم نواز اور نواز شریف فیس ہیں. اصل رگڑا پاکستان کی عوام کو لگایا ہے. تو اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ نہر والے پل پہ جو ان سے آنا جانے کی ضرورت نہیں ہے اور وہاں سے معاملات جو ان سے یہاں دوسری طرف کر دیے گئے ہیں. اس دفعہ معاملات جو ہیں نا وہ اپنے ہاتھ میں رکھے جائیں گے. اور دوسری ایک اور بڑی بات آ چکی ہوئی ہے, یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ ایکسٹینشن نہیں ہوئی, سب کچھ بیچ میں ایک گارنٹی ہے. اس بات کو میں بار بار ذکر کرتا ہوں, میرا ویور بہت تھوڑا ہے لیکن بار بار ذکر کرتا ہوں کہ بیچ میں اب گارنٹی ہے. اور یہ وہی گارنٹی ہے جو ایبسولوٹلی ناٹ ہوا تھا, یہ ایکچولی کچھ اور ہوا تھا جس کو عمران خان نے کیش کیا تھا. اور وہ اس چیز کا ایکسپرٹ ہے کیونکہ اس کو دنیا والے بتاتے ہیں کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ کیسے چھیننا ہے. اور ایبسولوٹلی ناٹ یہ ہوا تھا کہ جب افغانستان کے معاملات ہو گئے, کنفرم ہو گیا, تو امریکن ایک جو بڑا افسر ہے وہ آیا ایک دفعہ, تو چائنا ایمبیسی والا بھاگا, تو بھاگ دوڑ ہوئی. تو پاکستان والے تو صرف سیکیورٹی دے رہے تھے اور یسر کر رہے تھے. پھر دوسری دفعہ جب وہ آیا تو جب وہ پہنچا تو چائنا سے بھی ایک بندہ آیا اور اس نے ان کے آفس میں جا کے جہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے تھے, وہ جگہ بھی پتہ ہے سب کو, اور ان کو کہا ہے کہ یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے تمہارا, کوئی اڈا شڈا کوئی کچھ نہیں, کوئی سرویلنس نہیں ہوگی یہاں سے, ایبسولوٹلی ناٹ. یہاں سے آپ جاتے بنے, کوئی جو آپ کو راستہ چاہیے یہاں سے سڑک پہ سے گزرنا ہے, عوام میں سے گزرنا ہے, آپ کو ساری سہولتیں ملیں گی. اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ طیارے لینڈ کیے بغیر ویزے کے اور سب کچھ ہوا. کوئی اس وقت میں یہ نہیں ہوا کہ جندال بغیر ویزے کے آ گیا تو یہ کیسے آ گئے, اس وقت میں کوئی ایشو نہیں ہوا. تو یہ کہا گیا تھا کہ یہاں اس ایریا کے اندر آپ کا کوئی کام نہیں ہے. نہیں تو ایک نیا دنیا کے اندر فساد اکٹھا ہونا تھا جس کی جو ہے امریکہ کے لیے بڑا مشکل ہو جانا تھا. تو یہ تھی وہ ایکچولی ایبسولوٹلی ناٹ. یہ تیسری بات آ گئی. تو ٹھیک ہے جی, بات کو ختم کرتے ہیں. مریم نواز شریف انشاءاللہ کچھ دنوں کے بعد واپس پاکستان میں ہوں گی اور پرجوش طریقے سے ہوں گی, اور میاں نواز شریف کے تجربے, ان کی صلاحیتوں سے مستفید ہو کر آئیں گی. اور میری اطلاع کے مطابق میاں محمد نواز شریف ابھی نہیں آئیں گے. ہو سکتا ہے کہ جو اگلے سال کا الیکشن ہے اس کے بعد ہی کہیں اگر ایسی صورتحال بنتی ہے. میاں نواز شریف کی طبیعت بالکل اچھی نہیں ہے,
وہ بہت کیئر کے اندر چل رہے ہیں اور بہت طریقے سے جو انسان چل رہے ہیں. ان کے اندر ویکنیس بہت ہے, عمر کا تقاضا ہے, اور پھر جو ظلم, جو زیادتی کی گئی اور جو زہر کو کھا کر بھی وہ سروائیو کر گئی, یہ صرف اللہ کی شان ہے, اس کا کرم ہے کہ اللہ پاک نے میاں نواز شریف سے شاید بہت بڑا کوئی کام لینا تھا. تو یہ چیز ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.